जनरल ज़हीरुल इस्लाम उस जमाने में लंदन थे या नहीं थे? अगर थे तो किससे मिले? मुझे इल्म नहीं है। मैं तो सिर्फ अपनी बात कर सकता हूँ कि मेरे साथ मुलाकात नहीं हुई। इमरान खान साहब से अलग मुलाकात हुई, उसमें उनके साथ जहांगीर तरीन साहब शरीक थे, मगर दोनों मुलाकात में कोई एस्टेब्लिशमेंट का फर्द या कोई ऑफिसर बशमूल जनरल ज़हीरुल इस्लाम के शरीक नहीं था। वहाँ धरना देने और नवाज शरीफ को आउस्ट कर देने और उठा के फेंक देने, इसकी कोई डिस्कशन हमारे मौजू में शामिल नहीं थी। ताहिरुल कादरी ने नवाज शरीफ के लंदन प्लान के इल्जाम को मुस्तरद कर दिया। 92 न्यूज को तहलका खेज इंटरव्यू में कहा कि लंदन में उनकी बानी पीटीआई के साथ जनरल रिटायर्ड ज़हीरुल इस्लाम या एस्टेब्लिशमेंट के किसी नुमाइंदे से मुलाकात नहीं हुई। नवाज शरीफ को किसी ने गलत मालूमात दी हैं। लंदन में बानी पीटीआई और चौधरी बरादरान से अलग अलग मुलाकातें हुई, जिसमें नवाज शरीफ की हुकूमत गिराने की कोई डिस्कशन शामिल नहीं थी। लंदन में बानी चेयरमैन से मुलाकात में जहांगीर तरीन शरीक थे। बानी पीटीआई से मुलाकात में एस्टेब्लिशमेंट का कोई नुमाइंदा मौजूद नहीं था। मैं चाहता था कि हमारी पार्टी और तहरीक इंसाफ एहतजाज के लिए इकट्ठे निकलें, मगर ऐसा ना हो सका। पचहत्तर दिन हमारा धरना रहा। 75 दिन किसी शख्स ने उनकी पार्टी में से इमरान खान साहब को मेरे साथ अकेले मुलाकात नहीं करने दी। जब इमरान खान साहब उतरे हैं प्राइम मिनिस्टरशिप की अपनी पोजीशन से, उन्होंने मुझे कॉल किया। मैंने उनको उसी पहली कॉल में यही शिकवा किया था, जो हमारे हजार कारकुनान पे नाजायज मुकदमात और FIR बनी हुई थी हुकूमत की तरफ से, वो नाजायज मुकदमे तो खत्म कर सकते थे। उन्होंने कहा मेरे बस में कुछ नहीं था। नवाज शरीफ ने साबिक आर्मी चीफ को सालसी के लिए कहा। उनके कहने पर आर्मी चीफ ने मुझे और बानी पीटीआई को कॉल की। धरने के दौरान उन्होंने पूछा कि आप दोनों के क्या तहफ्फुज़ात हैं। उन्होंने हमारी मर्जी के मुताबिक FIR दर्ज कराई। धरने के दौरान बानी पीटीआई से अकेले मुलाकात नहीं करने दी गई। 75 दिन हमारा धरना रहा, लेकिन बानी पीटीआई को मुझसे मिलने नहीं दिया गया। नहीं जानता तहरीक इंसाफ के कौन लोग थे जो अकेले मुलाकात करने से रोकते थे। मैं 2.5 महीने में 1 सेकंड के लिए ट्रक से कहीं नहीं गया। बानी पीटीआई जाया करते थे। ताहिरुल कादरी ने मजीद कहा, बानी पीटीआई ने वजारत उज़्मा से उतरने के बाद मुझे कॉल की। मैंने उनसे शिकवा किया कि हमारे खिलाफ नाजायज मुकदमात क्यों नहीं खत्म किए गए। बानी पीटीआई ने जवाब दिया कि मेरे बस में कुछ नहीं था। मैंने कहा फिर आप कुर्सी पर क्यों बैठे रहे। उन्होंने कहा कि जब मिलेंगे तो बताऊंगा। ताहिरुल कादरी ने मौजूदा सूरत हाल में सियासी जंगबंदी की अपील कर दी। 92 न्यूज के प्रोग्राम में गुफ्तगू करते हुए कहा, पाकिस्तान के मौजूदा बहरान से निकलने के लिए आम माफी का ऐलान किया जाए। सियासी और गैर सियासी कुव्वतों को मिल बैठकर नए सिरे से हदबंदी करना होगी। एक नए इमरानी मुआहदे की जरूरत है। पाकिस्तान में कोई 1% तबका भी 100% बेकसूर नहीं है। मौजूदा बहरान से निकलने का वाहिद रास्ता है एक दूसरे को माफ करें। जज ने निकाह केस के फैसले से अलहदगी इख्तियार कर ली। निकाह केस में सजा के खिलाफ अपीलों पर फैसला न सुनाया जा सका। कमरा अदालत में पीटीआई वकला और खावर मानिका के दरमियान शदीद तल्ख कलामी। खावर मानिका ने अदालत में बताया, मेरे पास जहांगीर तरीन के पैगामात हैं कि अब सब खत्म हो चुका है। खावर मानिका के बानी पीटीआई से मुतल्लिक जुमलों पर वकला मुश्तिल हो गए और नारेबाजी शुरू कर दी। खावर मानिका ने अदालत में कहा, मैं आपसे फैसला नहीं करवाना चाहता। उस पर जज ने पूछा, इसकी वजह क्या है? बार बार अदम एतमाद किया जा रहा है, कुछ ठोस वजह है तो बताएं। किसी न किसी जज ने तो फैसला करना है, न केस का। कमरा अदालत में शोर पर जज शाहरुख अर्जुमन केस का फैसला सुनाए बगैर उठकर चैम्बर में चले गए। खावर मानिका के दोबारा एतराज पर जज शाहरुख अर्जुमन ने रजिस्ट्रार हाई कोर्ट को खत लिख दिया। खत में लिखा, खावर मानिका और उनके वकला ने हमेशा समात में खलल डालने की कोशिश की। 2 बार अदम एतमाद के बाद अपीलों पर फैसला सुनाना दुरुस्त न होगा। अपीलों को दीगर किसी अदालत में ट्रांसफर करने की दरख्वास्त है। समात के बाद खावर मानिका बाहर निकले तो पीटीआई वकला ने खावर मानिका पर बोतलें फेंकी, उन्हें थप्पड़ मारने की कोशिश की। जो कुछ अदालत में हुआ वो तयशुदा था। खावर मानिका ने आज इंतहाई बेहुदा जबान इस्तेमाल की। जज पर दबाव डाला गया कि केस ना सुने और वही हुआ। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर की अदालत के बाहर मीडिया से गुफ्तगू कहा, केस में जो आज हुआ ये इंसाफ का कत्ल है। जज साहब को खावर मानिका को रोक देना चाहिए था लेकिन नहीं रोका। अपोजिशन लीडर उमर यूब ने कहा, बानी पीटीआई और बुशरा बीबी को कैद में रखने का केस मर चुका है। खावर मानिका ने अदालत में इश्तियाल अंगेज गुफ्तगू की, उस पर बरहम तहम्मुल का मुजाहरा किया। शिबली फराज बोले, अदलिया पर दबाव है मगर मुकदमात में इंसाफ करना चाहिए।
ان کیسز میں جو کہ کریش ہو چکے ہوں ورچولی اور جج صاحبان نے صرف ان کی ججمنٹ دینی ہے، ان کو جتنا بھی زیادہ آپ ڈیلے کر سکتے ہیں وہ ڈیلے کیا جائے اور وہ ججمنٹس نہ آئیں تاکہ خان صاحب اس وقت تک قید میں رہیں جب تک کہ ان کے خلاف کوئی اور بھونڈا مقدمہ نہیں بنایا جا سکتا۔ ہمیں خوف ہے وہ اس چیز کا ہے کہ اور مقدمات بھی عنقریب جو ہے وہ ان کے خلاف رجسٹر کیے جائیں گے۔ لگتا ہے بانی پی ٹی آئی کو جیل میں اور وقت گزارنا پڑے گا۔ کوشش کی جا رہی ہے بانی چیئرمین کو باہر نہیں آنے دینا۔ نکاح کیس اور سائفر کیس ختم ہو چکے ہیں۔ ترجمان پی ٹی آئی رؤف حسن کی نیوز کانفرنس، کہا خدشہ ہے کہ بانی پی ٹی آئی کے خلاف نئے مقدمات درج کیے جائیں گے۔ ماتحت عدالتوں سے بزور شمشیر لیے فیصلے اعلیٰ عدالتوں میں قائم نہیں رہ سکتے۔ ریاستی اداروں پر اسٹیبلشمنٹ کا دباؤ بڑھتا جا رہا ہے۔ فرد واحد نے اپنے اقتدار کو بڑھانے کے لیے ریاست کو مشکل میں ڈال رکھا ہے۔ حمود الرحمان کمیشن رپورٹ میں فوج کے خلاف کوئی بات نہیں کی گئی۔ رپورٹ میں فوج کے بہادری سے لڑنے کا ذکر موجود ہے۔ نیب راولپنڈی کے القادر ٹرسٹ کیس میں تحقیقات جاری۔ نیب کی ٹیم کا بحریہ ٹاؤن راولپنڈی کے دفاتر پر چھاپا۔ القادر ٹرسٹ کا ریکارڈ حاصل کرنے میں کامیابی نہ مل سکی۔ نیب کا کہنا ہے بحریہ ٹاؤن کی تمام زمینوں کے حصول میں بے ضابطگیوں کو دیکھا جائے گا۔ ادھر ترجمان پی ٹی آئی رؤف حسن کا کہنا ہے ملک ریاض کو دباؤ کی وجہ سے ملک چھوڑنا پڑا۔ میری معلومات کے مطابق صدر زرداری نے ملک ریاض سے دبئی میں ملاقات کی کوشش کی ہے۔ صدر مملکت اور ملک ریاض ابھی بھی دبئی میں موجود ہیں۔ پنجاب کابینہ کے کیسز میں نامزد کرنے پر بانی پی ٹی آئی کا جواب۔ پنجاب کابینہ کے فیصلے پر لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا۔ درخواست میں موقف اختیار کیا۔ پنجاب کابینہ نے 24 مئی کو پی ٹی آئی اور دیگر رہنماؤں کو مزید کیسز میں نامزد کرنے کی منظوری دی۔ سیاسی انتقام اور غلط پالیسیوں کے باعث ملک معاشی تباہی کے دہانے پر پہنچ چکا۔ عدالت پنجاب کابینہ کے 24 مئی کے فیصلے کو کالعدم قرار دے۔ حکومت پنجاب سمیت دیگر کو فریق بنایا گیا ہے۔ ادھر پی ٹی آئی نے الیکشن کمیشن کا انتخابی نشان واپس لینے کا اختیار بھی لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا۔ موقف اپنایا۔ آرٹیکل 17 کی شق 2 کے تحت کسی سیاسی جماعت کو الیکشن لڑنے سے نہیں روکا جا سکتا۔ عام انتخابات سے قبل انتخابی نشان واپس لینا الیکشن کمیشن کا غیر قانونی اقدام تھا۔ عدالت کے نوٹس کے بعد لاپتہ شاعر احمد فرحات کا پتہ چل گیا۔ حکومت نے شاعر اور صحافی احمد فرحات کی گرفتاری ظاہر کر دی۔ اٹارنی جنرل نے تھانہ دھیر کوٹ کی رپورٹ اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش کی۔ بتایا کہ احمد فرحات گرفتار اور آزاد کشمیر پولیس کی تحویل میں ہیں۔ دوران سماعت جسٹس محسن اختر کیانی نے ریمارکس دیے، کسی کی ایجنسیوں سے کوئی دشمنی نہیں ہے، ہم صرف یہ کہتے ہیں کہ قانون کے مطابق کام کریں۔ ہم نے کچھ سوالات اٹھائے تھے جن کے جواب آنا باقی ہے۔ اگر انٹیلیجنس ایجنسیاں کسی کو اٹھاتی ہیں تو اس کا کیا پروسیس ہوتا ہے۔ عدالت عالیہ نے تھانہ دھیر کوٹ آزاد کشمیر سے شاعر احمد فرحات کو بازیاب کرانے کی ہدایت کر دی۔ میں کبھی جذباتی نہیں ہوتا، آئین پڑھ کر آتا ہوں اور آئین ہی کی بات کرتا ہوں۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کی سپریم کورٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو۔ کہا نیب کو وائٹ کالر کرائم کی تفتیش میں مشکلات پیش آ رہی تھیں۔ نیب کی مشکلات کو مد نظر رکھتے ہوئے ریمانڈ کی مدت میں توسیع کی گئی۔ الیکشن ٹرائبیونلز کا قیام الیکشن کمیشن کا اختیار ہے۔ الیکشن کمیشن کی صوابدید ہے موجودہ ٹرائبیونلز برقرار رکھے یا مقدمات نئے ٹرائبیونلز کو منتقل کرے۔ لاہور ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کو نام بھیج کر نوٹیفائی کرنے کی ہدایت کی۔ اس طرح کی ہدایات ملی تو آئینی ادارہ اپنے مطابق ہی چلے گا۔ الیکشن کمیشن کو اس طرح کی ہدایات مناسب نہیں تھیں۔ برطانوی ہائی کمشنر نے عاصمہ جہانگیر کانفرنس میں جمہوریت اور کھلے معاشرے کی بات کی۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے غلطیوں کا ازالہ کیا ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ برطانیہ بھی غلطیوں کا ازالہ کرے۔ سپریم کورٹ نے برطانوی ہائی کمیشن کو خط لکھ دیا۔ رجسٹرار سپریم کورٹ نے چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ کے حکم پر خط لکھا۔ خط میں لکھا، عام انتخابات اس لیے بر وقت نہیں ہو سکے کیونکہ صدر اور الیکشن کمیشن متفق نہیں تھے کہ انتخابات کی تاریخ کا اعلان کرنے کا اختیار کس کو ہے۔ سپریم کورٹ نے یہ معاملہ صرف 12 دنوں میں حل کر دیا۔ خط میں 1953 میں ایرانی حکومت کا تختہ الٹنے اور بالفور اعلامیے کے ذریعے اسرائیلی ریاست کے قیام کا تذکرہ بھی کیا گیا ہے۔ سپریم کورٹ رجسٹرار نے خط برطانوی ہائی کمشنر جین میریٹ کے نام بھجوایا۔ سارا دن لائٹ نہیں ہوتی ہے، رات کو 11 سے صبح 9 بجے ہوتی ہے، پھر سارا دن آپ سمجھ لیں کہ نا لائٹ نہیں ہوتی ہے۔ بچے پریشان ہیں، ہم لوگ پریشان ہیں۔ لوڈ شیڈنگ بہت زیادہ ہے، غریب آدمی کا جینا حرام ہو گیا ہے، نہ رات کو نیند پوری ہو رہی ہے، نہ صبح آدمی مزدوری پہ نکل سکتے، بس کیا کرے غریب آدمی۔ اذیت ہے، زندگی کو بالکل جو ہے نا وہ اذیت میں ڈال دیا ہم لوگوں کی۔
ہمارے ایریے میں 3 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہے، دن میں 4 دفعہ لائٹ جاری ہے۔ لوڈ شیڈنگ نے گرمی کے ستائے عوام کو نچوڑ کر رکھ دیا۔ ملک بھر میں بجلی کی اعلانیہ اور غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ نے جینا دشوار کر دیا۔ لاہور میں بجلی کی طلب 3900 میگا واٹ سے تجاوز کر گئی۔ صوبائی دارالحکومت میں لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ 4 سے 8 گھنٹے تک چلا گیا۔ کراچی میں بھی لوڈ شیڈنگ کا جن قابو میں نہ آ سکا، کہیں 12 کہیں 16 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ سے شہری تڑپ اٹھے۔ میٹرک کے امتحان میں لوڈ شیڈنگ پر طلبہ پسینے میں شرابور ہو گئے۔ وفاقی اور صوبائی حکومت کے احکامات پر بھی کہ الیکٹرک باز نہ آیا۔ ادھر ضلع خیبر میں لوڈ شیڈنگ پر پیپلز پارٹی کا احتجاج، مظاہرین نے لنڈی کوتل گریڈ اسٹیشن میں داخل ہو کر دھرنا دے دیا۔ پشاور میں بجلی کے ساتھ گیس کی لوڈ شیڈنگ بھی ہونے لگی۔ شہریوں کا احتجاج، حکومت سے نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا۔